جس کو بھی بلغم کا مرض ہے اور بال سفید ہوتے ہیں تو بہت زبردست چیز ہے. اس کے لیے کرنا ہے کہ ایک لہسن جو ہے اس کا یہ پھول لے لینا ہے اور لے کے اس کو چھیل کے اس کو تھوڑا سا کوٹ لینا ہے. کوٹ کے اس کے اندر 1 چمچ شہد جو ہے مکس کر لینا ہے. مکس کر کے اس کے اوپر جو ہے دم کیا کرنا ہے وہ نوٹ کر لیں. سورۃ تکویر، اذا الشمس کوورت، یہ سورۃ تکویر جو ہے یہ 81 نمبر غالباً سورت ہے. یہ اس کی آیت نمبر 18، یہ اس کے اوپر 3 دفعہ دم کرنی ہے. وہ ہے والصبح اذا تنفسا، والصبح اذا تنفسا، والصبح اذا تنفسا. یہ 3 مرتبہ پڑھ کے اس پہ دم کریں اور وہ آپ اس کو صبح نہار منہ چاٹ لیں یا نیم گرم پانی کے ساتھ اس کو نگل جائیں جیسے گولی نگلتے ہیں تو یہ کر لیں. زبردست ہے، کسی قسم کا جسم بلغم ہر کونے خدرے سے نکال دے گا. اس کی پابندی کر لیں، 71 ڈیز پابندی سے یہ پی لیں. یہ تو لہسن تو ویسے ہی آپ کے ہارٹ کے لیے، آپ کی باڈی کے لیے زبردست ہے، اور بلغم کو تو بالکل یہ کھا جاتا ہے. سب بلغم آپ کا جو ہے وہ خارج ہو جائے گا بدن سے، زبردست آپ کی صحت ہو جائے گی. اس کو آپ نوٹ کر لیں، اور جن بہن بھائیوں کی ضرورت ہے اس کو بھی میں عام اجازت دیتا ہوں وہ اس پہ عمل کر لیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا.